अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं कश्मीर न्यूज़ सर्विस और मैं हूं आपका मेज़बान मोहम्मद लतीफ़। नाज़रीन, हमारे साथ है आज फॉर्मर हायर एजुकेशन मिनिस्टर और रिलीजियस लीडर मौलाना इमरान रज़ा अंसारी। इमरान साहब के एनएस में आपका खैर मकदम है। बहुत बहुत शुक्रिया लतीफ़ साहब। इमरान साहब, चूँकि आप एक रिलीजियस लीडर हैं, शराब और वक्फ़ बिल के बारे में आप थोड़ी सी जानकारी दीजिए। देखिए, मैं आपको एक बात बता दूंगा। जो ये वक्फ बिल है, जो इसमें लोग बैठे हुए हैं और जो इस पूरे इस सिलसिले को चला रहे हैं, मुझे लगता है कि उनको कोई इल्म नहीं है वक्फ के बारे में। जिस हिसाब से उन्होंने अपनी तरफ से आर्बिट्रेटली अपनी तरफ से जो उसमें अमेंडमेंट्स लाने की कोशिश की है और या लाने की कोशिश कर रहे हैं, मुझे लगता है कि कमोबेश पूरे मुसलमानों को जो ये पूरा इन्होंने ये एक्सरसाइज किया है, ये नामंजूर है। और ये किसी भी हिसाब से रिलीजियस लीडर्स के साथ बैठकर या जो भी स्टेक होल्डर्स हैं उनके साथ बैठकर ये ड्राफ्ट नहीं हुई है। ये एक तरफ़ा है बीजेपी की तरफ से। ये उनका एक एजेंडा है जो हमें बिल्कुल मंजूर नहीं है और जितना हो सकता है हम इसकी मुखालफत कर रहे हैं और इसकी मुखालफत करते रहेंगे। दूसरी बात रही जो शराब के बैन के बारे में, जो कुछ लेजिस्लेटर्स ने वो जो रेजोल्यूशन ला रहे हैं असेंबली में, हम उसका खैर मकदम करते हैं। और ये बहुत अच्छी बात है कि जो ये शराब है इसको हम चाहते हैं कि पूरी तरह से इसको बैन लगाया जाए। न सिर्फ जम्मू कश्मीर में, मैं कहता हूँ कि पूरी जो हमारा हिंदुस्तान है, जो हमारा भारत है, उसमें पूरी तरह से उसमें बैन लगना चाहिए। क्योंकि आपने देखा होगा हर दीन, हर मसलक के हिसाब से ये तकरीबन हमारे साथ तो बिल्कुल ये हराम है, मुतलक्कन हराम है। और बाकी जो अदियान हैं वो भी इससे गुरेज़ करना चाहते हैं। मां सिवाय एक दो रिलीजन्स हैं जिसमें उनको उसकी इजाज़त दी गई है। लेकिन हम चूँकि अक्सरियत हैं, यहाँ स्टेट में अक्सरियत है मुसलमानों की, और इंसानियत का भी तकाज़ा ये है कि जो चीज़ इंसान को गुमराह करे उससे इज्तनाब करना चाहिए, उसको गुरेज़ करना चाहिए। दूसरी बात मैं ये कहूँगा आपको, आपने कल ही देखा होगा कि गुलमर्ग और कुछ ऐसी डेस्टिनेशंस हैं जम्मू कश्मीर में, जैसे गुलमर्ग और टंगमर्ग में, उसको सिगरेट फ्री बना रहे हैं। देखिए, जब आपके पास इतना ताकत है कि आप सिगरेट को बैन कर सकते हैं, तो फिर जो ये शराब है तो इसको क्यों नहीं आप बैन कर सकते हैं? ये गवर्नमेंट को क्लियर आना चाहिए, हमारी जम्मू कश्मीर गवर्नमेंट को क्लियर से करना चाहिए कि इसको पूरी तरह से बैन किया जाए। अच्छा मौलाना अंसारी साहब, मौलाना अंसारी एक नाम है। 2014 में आप जम्मू कश्मीर में पीडीपी की तरफ से मुंतखब हुए और सबसे ज़्यादा वोट से जीत दर्ज की। लेकिन 2024 के असेंबली इलेक्शन में आप सिर्फ 600 वोटों से चुनाव हार गए। क्या कोताही रही उसमें? नहीं, कोताही कुछ नहीं रही। सिर्फ ये रहा कि जो गुमराह कुन बयानात नेशनल कॉन्फ्रेंस ने दिए और जैसे लोगों को वादे किए कि 35 ए 370 के बारे में, इन लोग जज्बाती हो गए और उन्होंने नेशनल कॉन्फ्रेंस के हक में वोट दिया। इस वक्त अजान हो रही है, अगर दो मिनट का वक्फा लिया जाए तो अच्छी बात रही। मैं आपको ये बोल रहा था कि अगर गवर्नमेंट एक ऑर्डर लाती है कि हम गुलमर्ग और टंगमर्ग को स्मोक फ्री बनाएंगे और वो इम्प्लीमेंट भी हो रहा है, तो गवर्नमेंट को क्या गुरेज है ये कहने से कि हम स्टेट को अल्कोहल फ्री बनाना चाहते हैं और हम इस पर बैन करना चाहते हैं। मुझे नहीं लगता ये कोई इतनी कॉम्प्लिकेटेड बात है। और उसके बाद उनके बयानात जो आए, हमें स्टेक होल्डर्स से बात करनी है, क्या आया इनका ये मतलब है कि यहाँ कुछ लोग हैं जो चाहते हैं कि ऐसा हो। लेकिन जब भी जिससे भी हमने बात की, जो भी लोग यहाँ के रहने वाले हैं वो कहते हैं कि अगर बैन कम्प्लीटली लगाया जाए तो अच्छी बात है, क्योंकि हमारी जो नस्ल है, जो हमारी जो लोग हैं वो तबाह हो रहे हैं इस वजह से। अच्छा मौलाना साहब, 2024 के असेंबली इलेक्शन में आपने देखा होगा अपनी पार्टी खाता खोलने में नाकाम हुई। गुलाम नबी आज़ाद की पार्टी भी अपना खाता खोलने में नाकाम हुई और पीसी सिर्फ एक सीट जीतने में कामयाब हुई। वजह क्या है? क्या ये टैग की वजह से कि कहा जाता था ये बीजेपी के अलायंस, ये बीजेपी की टीम? ये तो आप खुद ही आप सवाल भी कर रहे हैं और जवाब भी खुद ही दे रहे हैं। हाँ, ये हुआ कि जो यहाँ के लीडर्स हैं, जो यहाँ की नेशनल कॉन्फ्रेंस की जमात है, उनने बाज़ाब्ता तौर पर सभी पार्टीज़ को बीजेपी या सेंटर के करीब
کی ٹکٹ لگائی اور لوگوں میں ایک ان قسم کا انکشاف ڈالا کہ اگر یہ لوگ جیت کے آتے ہیں تو یہ کوئی سودا کریں گے. لیکن یہی لوگ اب پچھلے 2 مہینے سے دیکھ رہے ہیں کہ ہمارے چیف منسٹر صاحب جو الیکشن میں جو وہ باتیں کر رہے تھے, اس کے بعد آپ نے خود دیکھا کہ کیسے وہ دلی گئے, کیسے شالوں کی ڈپلومیسی کی, کیسے وہ ہر ایک لیڈر سے ملے, حتیٰ کہ وہ ایسے لیڈروں سے بھی ملے جن کا ڈائریکٹ کوئی کشمیر کے ساتھ کوئی ڈیلنگ نہیں ہے, جو کہ آر ایس ایس اور مسلمانوں کے خلاف جو بیان دیتے ہیں, جو پورے دیش میں لوگوں کو اکساتے ہیں مسلمانوں کے خلاف, وہ کوئی نشیکانت دوبے ہیں یا کوئی ہیں, حالانکہ ان کو کوئی دخل نہیں ہے گورننس میں پورے انڈیا میں. لیکن عمر صاحب اسی آدمی کو گئے اور اس کو شال ڈالا. تو مجھے لگتا ہے یہ لوگوں کو سوچنا چاہیے کہ کیا انہوں نے صحیح کیا, ان کو ووٹ ڈال کر کے غلط کیا ہے. یہ لوگوں کے ہاتھ میں سب کچھ ہے. اچھا عمران صاحب, اس وقت جو گورنمنٹ رن کر رہی ہے عمر عبداللہ لیڈ گورنمنٹ ہے, انہوں نے جو ایجنڈا میں یا مینیفیسٹو میں کہا تھا کہ ہم یہ کام کریں گے, کیا آپ کو لگ رہا ہے یہ کام ہو رہا ہے؟ آپ تو خود جانتے ہیں کہ مجھے تو نہیں لگتا ہے کوئی کام ہو رہا ہے. حتیٰ کہ میں آپ کو ایک بات بتا دوں کہ کام ہو سکتے ہیں. دیکھیے بہت جگہوں پر یونین ٹیریٹریز ہیں, آپ دلی میں بھی دیکھ لیجئے, وہ بھی یونین ٹیریٹری ہے, اور جو بھی وہاں کا چیف منسٹر بنا اس نے اپنے جو بھی اس کی یونین ٹیریٹری ہے اس میں کام کیا ہے. مجھے سمجھ نہیں آ رہی عمر صاحب کیوں صرف دہائی دے رہے ہیں کہ میں کام نہیں کر پا رہا ہوں. دیکھیے ٹھیک ہے اگر ہوم منسٹری ڈائریکٹ دہلی کے ساتھ ہے, اس کے علاوہ بھی تو بہت ساری چیزیں جو رفائی چیزیں, لوگوں کو صرف پولیس کے ساتھ کام نہیں ہے. لوگوں کو ترقی چاہیے, ان کو بجلی چاہیے, ان کو پانی چاہیے, ان کو سڑکیں چاہیے, ان کے جو بچے ہیں, جو پڑھے لکھے ہوئے بچے ہیں, ان کو نوکریاں چاہیے. پہلے عمر صاحب نے کہا کہ میں 1 لاکھ نوکریاں دوں گا, اس کے بعد بجلی کے بارے میں کہا, اس کے بعد بہت ساری باتیں انہوں نے الیکشن میں کی اور اپنے مینیفیسٹو میں کی. اور ایک ویڈیو کچھ دنوں پہلے سامنے آیا, یہی عمر صاحب جو کل تک بی جے پی کو گالیاں دے رہے تھے, جو کہہ رہے تھے کہ کشمیریوں کو کہ اگر آپ میری جماعت کو دیں گے, ووٹ دیں گے تو میں بی جے پی کا آن سلاٹ کشمیر پر نہیں ہونے دوں گا. ایک ویڈیو پرسوں ہی ایک ٹویٹر پر ایکس پر آیا تھا کہ جس میں عمر صاحب کہتے ہیں کہ اگر میں نے بی جے پی والوں کو آفر کی تھی 14 میں کہ میں آپ ہی کا چیف منسٹر بناؤں گا, آپ آئیے میرے ساتھ کولیشن کیجیے. سمجھ نہیں آ رہا ہے کہ یہ کشمیری کب تک بے وقوف بننا چاہتا ہے. میں یہ نہیں کہوں گا کہ پالیٹیشنز ان کو بے وقوف بنا رہے ہیں, نہیں, کشمیری خود بے وقوف بننا چاہتا ہے, کشمیری خود ایک ڈینائل میں رہنا چاہتا ہے, کشمیری صرف اور صرف جھوٹ سننا چاہتا ہے. تو میں یہ نہیں کہوں گا کہ اس میں یہ جو آج کی جو حالات ہے اس میں 100% لوگوں کا دخل ہے, کیونکہ لوگوں نے ان کو چنا ہے. مولانا صاحب, چونکہ آپ ایک منجے ہوئے سیاست دان ہیں, آپ کی نظر میں اسٹیٹ ہوڈ ملنے کی امید ہے کہ نہیں؟ دیکھیے میں آپ کو ایک بات بتاؤں گا, چاہے عمر صاحب جائیں, میں جاؤں یا کوئی بھی جائے, یہ دلی نے پرومس کیا ہے کہ اسٹیٹ ہوڈ دینا ہے اپروپریٹ ٹائم پہ. دیکھیے اپروپریٹ ٹائم وہ تو دلی جانے گی نا, اور عمر صاحب جانیں گے. دیکھیے عمر صاحب بھی آج کل ہوم منسٹر صاحب کے ساتھ آئے دن مل رہے ہیں, دلی کی لیڈرشپ سے آئے دن مل رہے ہیں. فاروق صاحب کو یہ مشن دیا گیا ہے کہ یہ جو حالات ہے دلی میں ہمارے خلاف, این سی کے خلاف, اس کو آپ ان حالاتوں کو ٹھیک کیجیے, وہ زمینہ ٹھیک کیجیے تاکہ ہم دلی کی بی جے پی کی گود میں بیٹھ جائیں. اب یہ عمر صاحب سے پوچھنا پڑے گا آپ کو کہ اسٹیٹ ہوڈ کب تک آئے گا. لیکن جب تک اسٹیٹ ہوڈ آتا ہے تب تک یہاں الیکٹڈ گورنمنٹ ہے, ان کے پاس باضابطہ طور پر پاور ہے, یہ ان پاورز کو تو اختیار کریں, لوگوں کو تو راحت پہنچائے. مولانا صاحب, اگر آپ کو آفر ملے کہ آپ بڈگام اسمبلی سیگمنٹ سے بائی پولز میں چناؤ لڑے, کیا آپ ریڈی؟ آفر نہیں, اگر آپ کو ہائی کمانڈ بولے گی کہ آپ کو, کیونکہ آپ جنرل سیکرٹری بھی پیپلز کانفرنس کے, اگر آپ کو کہا جائے گا کہ آپ بڈگام اسمبلی سے بائی پولز کے الیکشن میں حصہ لیں, کیا آپ تیار ہیں؟ نہیں, میں آپ کو ایک بات بتا دوں گا. دیکھیے مجھے تب ہائی کمانڈ بول سکتی ہے جب ان کو پتہ ہے کہ پتہ ہوگی کہ اس میں وینیبلٹی ہے یا اس میں کوئی, میرے پاس وہاں ووٹ نہیں ہے. میں بڈگام جاتا ہوں ریلیجس فنکشنوں میں وغیرہ. میں نے پالیٹکس ابھی تک بڈگام میں کوئی پولیٹیکل انٹرونشن نہیں کیا ہے, اور جاؤں گا بھی تو کس حساب سے جاؤں گا, کیا لے کے جاؤں گا. دیکھیے اگر کوئی الیکشن لڑتا ہے
وہ الیکشن لڑتا ہے کسی بیس کی آدھار پر کہ میں نے یہاں اس علاقے میں اتنے کام کیے ہیں، میں نے یہ کیا ہے وہ کیا ہے. اب آپ سوال پہ سوال پوچھ رہے ہیں کہ آپ جائیں گے، کیسے جاؤں گا؟ بالکل نہیں ہے. میرے لیے وہ ٹریٹری نہیں ہے. ہر ایک آدمی کی انویسٹمنٹ ایک کسی علاقے میں ہوتی ہے. میری انویسٹمنٹ میں میری کوئی انویسٹمنٹ بڑگام میں نہیں ہے، پولیٹیکل انویسٹمنٹ. ہاں ریلیجسلی میں جاتا ہوں، جو جاتا رہوں گا، پوری ویلی میں گھومتا ہوں، لیکن الیکشن بڑگام سے لڑنا نہیں. شکریہ. یہ تھے مولانا عمران رضا انصاری جو KNS کے ساتھ بات کر رہے تھے.